تمام بانیان اراکین معاملین منتظمین مجالس و محافل آزاد مقاصد برابری واسطے سلوات پر سرزمین ایثار قربانی سرزمین انبیاء و معصومین عراق دے وچ پھر خاک اور خون دے مناظر سامنے آ رہے ہیں. تمام اہل عراق اور مقامات مقدس دے تحفظ واسطے سلام. بارہویں سرکار دی آمد اور سلامتی واسطے سلوات. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، اکنارہ حیدری، یا حیدری. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد العرب والأرجم المكي المدني قيل في شانه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أول العدد العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ملعونين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد فقال عز شانه بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صلوات خداوند عزت منت باری صاحب احسان تسان تمام احباب کی تشریف آوری بانیان دا انتظام فرمایا میری حاضری اپنی بارگاہ وچ منظور و مقبول فرما تسان سارے اللہ پاک عزاداراں نے حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام والسلام چ شمار فرماوے اللہ پاک تانوں تمام آفات بلیات بارہویں سرکار کا جلد ظہور ہو انہ دعاواں دی قبولیت واسطے بلند آواز نال میں زیادہ دیر واسطے تم زحمت نہیں دینی ممکن ہے میں تھوڑے نال زیادہ تھکا ہویا ہوں سب بہرحال دو چار باتاں ضروری
ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਾਇਸ ਨਿਜਾਤ ਹੈ। ਇਸਲਾਮ ਨਜ਼ਰੀਆ ਔਰ ਅਮਲ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਫਿਤਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਨਜ਼ਰੀਆ ਯਕੀਨ ਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਮਲ ਹਤਮੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਯਕੀਨ ਤੋਂ ਅਮਲ ਜੁਦਾ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਝਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤਾਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਆਪਣੀ ਇਸ ਗੁਫ਼ਤਾਰ ਤੇ ਯਕੀਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਮਲ ਯਕੀਨ ਤੋਂ ਜੁਦਾ, ਅਕੀਦੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਅਮਲ ਬੇਕਾਰ ਹੈ ਔਰ ਅਮਲ ਬਗੈਰ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਬੇਕਾਰ ਹੈ ਔਰ ਅਕੀਦਾ ਅਮਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮੁਫੀਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਮਲ ਦੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਜਜ਼ਾ ਰੱਖੀ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਰੱਖਿਆ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਅਮਲ ਦੀ ਜਜ਼ਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਸੀ। ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ, ਜੋ ਨੇਕ ਅਮਲ ਦੀ ਜਜ਼ਾ ਜੰਨਤ ਹੈ, ਬੁਰੇ ਆਮਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ। ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਆਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਜੋ ਨੇਕ ਅਮਲ ਦੀ ਜਜ਼ਾ ਜੰਨਤ ਹੈ, ਬੁਰੇ ਅਮਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਹਨਮ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਵਿੱਚ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਯਾਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਮੁਤਮੈਨ ਰਹੋ, ਮੈਂ ਜ਼ਰੀ ਨਹੀਂ ਘਬਰਾਵਣਾ। ਜੇ ਮੈਂ ਅਮਲ ਦੀ ਬਾਤ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਿੱਕੇ ਕਹੋ ਕਿ ਉੱਠੀ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਸੋ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੱਦੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਵੀ ਜਾਸੋ ਤਾਂ ਕੋਈ ਹਰਜ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਘਰ ਲੱਗ ਗਈ ਸਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਸ ਘਬਰਾਹਟ ਤੋਂ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜੋ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਹਾੜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਸਤ ਹੋਵੇ ਔਰ ਮੇਰਾ ਗਰੇਬਾਨ ਹੋਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਇਸ ਬੰਦਾ ਖੁਦਾ ਕੋਲੋਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਦਰਸ ਦੇਵੇ, ਤੇ ਇਸ ਡਰ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਦਰਸ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜੋ ਮਤਾ ਅਸਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਸੁਣਾ ਹੈ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੁਤਵਜੇ ਰਾਸੋ, ਐਵੇਂ ਦੋ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਦੀਆਂ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਜੰਨਤ ਜਾਣ ਦਾ ਇੱਕ ਫਾਰਮੂਲਾ ਦੱਸਿਆ, ਇੱਕ ਕੁੱਲੀਆ ਮਾਲਿਕ ਨੇ ਦੱਸਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੰਨਤ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ? ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੀਏ ਜੰਨਤ ਦਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਸਿਰਫ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜੰਨਤ ਏ, ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੇ ਤਾਂ ਉਹ ਖਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਦੇਵਣੇ ਆਏ ਨੇ ਉਸ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖਾਈ ਦਿੱਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਜੰਨਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲੇਗੀ? ਕੁਰਾਨ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਫਾਰਮੂਲਾ ਦੱਸੇ। ਬਸ ਮੈਂ ਦੋ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਇਸੇ ਦੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਕੇ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮਸਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਹੁੰਦਾ, ਬਸ਼ਰ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੂ, ਉਨ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦੋ ਜੋ ਈਮਾਨ ਲਾਏ ਹੈ। ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਝੰਡੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਨੇ, ਬਈ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਤਖਾਬੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਿਆ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਦਾ ਚਾਂਦ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਹੈ, ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸੇ ਕੀ ਬੇਬੇ ਹੋ ਸਨ, ਸਾਡੇ ਪਾਸੇ ਹੋਰ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਬਾਅਦ ਚ ਆ, ਸਾਡਾ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਪਹਿਲੋਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਮੈਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਐਲਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਸੰਦੂਕੜੀ ਚ ਵੋਟ ਪਵਣ ਤਾਈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ,
جو جڑا ساری زندگی نہیں بول میں بولیا تو نہیں بیٹھا نا تو سچیاں سچیاں کرے دیا نا ایک آیا ہے ہونے امیدوار اس آکے میں ووٹ دینے انہاں کہنے نے ٹھیک ہے جٹ پیچھے بیا آ گیا ان کیا دیا جٹ پیچھے ہو رہا گیا سارے انہوں کیا دیا تین ووٹ دی سب انہوں اس دن پتہ لگا جب انہوں اپنے ووٹ گنے اللہ کی ذات نے انسانیت کے ذوق نو اتنا زیادہ محفوظ رکھے پر میں اس تینو میں تیرا رہنما بناونا ہے او تیرے چنن تے رکھے نہیں مو میں بناونا ہے تے ملنا ہے میں الیکشن بڑھائے واہ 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ نعرہ تکبیر اللہ پہچان ایوے جملے موتا رضا آ گیا ایک بات تیرے ماحول دی تین اسے چو تیرے نظریے دی عظمت سمجھائی کہ چونکہ اگر انتخاب لوگاں دے ہاتھ چ ہوئے تو ضروری نہیں جو عموم منتخب ہوئے جڑا اہل ہوئے کیونکہ اہل بھی کوشش کرنی ہے میں بنا نا اہل بھی کوشش کرنی ہے میں بنا پتہ اس لیے لگنا ہے جدا واہ پمنی ہے مالک فرمائیدا ہے نا یہ اختیار میں تینو دیتا ہی نہیں میں جاننا کون اہل ہے میں جاننا کون اہل نہیں ہے رب کو کا یخلق ما یشاء و یختار ما کان لہم الخیرہ تیرے رب کے اختیار میں ہے خلق کرنا وہ جنو چاہے خلق کرے اور وہ جنو چاہے چنے یہ خلق کرنا بھی اس کا کام ہے چننا بھی اس کا کام ہے جدا دسا کہنا کہ ساڈا کام ہے چننا تدا دے ہن مبتلا ہویا ہے جو انہاں دن والے جھوٹ واسطے میرے خیال وچ ساری زندگی استغفار کرو تے پورا تے کئی دہڑے دیتا دلے روندے جو آتا میں ہر تواڈے محلے چکرا در سان کے پتا سکتا ہے کہ یہ جب ہی کوڑا لروتا مکہ ہر شاید یہ علامت ہوتی ہے پہلا جملہ ہے آمن انہاں لوکاں نوں جنت دیونی ہے جڑے ایمان والے جنت کہن ملنی ہے جڑے ایمان والے ہے کوئی بندہ جڑا آکھے میں بے ایمان ہوں صبح تو لے کے شام تائیں دودھ دی ڈرمی چا کے پھردا ہے مجھ دے تھن تو پانی رلنا شروع ہوندا ہے ہوٹا لالا جے پتیلے تائیں نہیں مکتا قرآن چاہ کے ٹور پو چوڑا لیا تھا میں ایماندار ہوں ناپڑا لیا تھا میں ایماندار ہوں ڈبا چاہ کے ترنا لا تھا میں ایماندار ہوں پتیلے چ بے شمار مقدار کا پانی رلا منا لیا تھا میں ایماندار ہوں یاد ہے میں بے ایمان ہوں نہیں جڑا غریب لے گیا ہے جڑے پیسے کھڑے دیتے وہ کئی گل کرے نا یار تے پانی رلا ہے اسا کہ تو آپ جو بے ایمان ہے میں نو بے ایمان سمجھ ان جڑا بیچارہ پانی جی جڑا ٹھیک پیسے دیتی کھلا ہے وہ بے ایمان ہے جڑے اٹھو لے کے تو نے پانی رلا ہے او ایماندار کس طرح پتہ چلے کہ کون ایماندار ہے کون مومن ہے کس طرح پتہ چلے کہ صاحب ایمان کون ہے صاحب ایمان یعنی ایمان والا جس قسم دی طبیعت ہوندی ہے اسی طرف مائل ہوندا ہے آؤ دیکھو اپنے امور دے وچ او کون ہے جڑا جڑے پاسے رجوع کردا ہے جدے جدے رجوع ہوسی انہی پہچان ہوندی لگی ویسی ہے پیغمبر نے ایک معیار دسیا ہے پیغمبر نے ٹردے ہو علی تو بعد بیٹھے ہو اینو آکھے برز ایمان کلو سبحان
علی سنیا کون خوش ہوندا ہے، علی لکھیا کون خوش ہوندا ہے، علی بولیا کون خوش ہوندا ہے، علی علی کرن تے فخر کون کریندا ہے؟ یہ گل ہے نا، ماشاءاللہ بڑی بات ہے۔ اس دیوار تے میں نے ایک سنا، یا علی کوئی ہے بندہ تہاڈے تے جڑا اس دیوار نال پیار نہ کرے؟ بولنا گیا کرے سن، اس کنات تے لکھ چھوڑا، کاغذ دے ٹکڑے تے لکھا، کپڑے دے ٹکڑے تے لکھا، جتھے علی لکھے ہوئے ہیں او دے نال تا علی والے نو پیار ہے یا نہیں ہے؟ متوجہ رہنا، جواب ٹھیک دیا ہے، یعنی جتھے علی دا تعلق ہے او دے نال علی والے نو پیار ہے، محبت ہے، نفرت نہیں ہے۔ میرے دل چ علی ہے، میرے بھرا دے دل چ، میرے دوست دے دل چ، میرے ہمسائے دے دل چ، میری ہمشیرہ دے دل چ بھی علی ہے، ہے نا؟ پکی گل ہے نا؟ اور کئی بندے سیانے بن گئے محبت ہے، کنات تے علی تو کنات نال محبت ہے، کاغذ دے ٹکڑے تے علی ہے تو اس نال محبت ہے، اگر بھائی کے دل چلیے تو بھائی نال محبت کیوں کائی نہیں؟ بہن نال محبت کیوں کرنی؟ ہمسائے نال محبت کیوں کرنی؟ کیا اودے دل وچ کوئی بیاہ علی ہے؟ تیرے دل وچ کوئی بیاہ علی ہے؟ معلوم ہویا تیرے منہ تائی تو علی ہے، تیرے دل وچ علی کوئی نہیں۔ جے تیرے دل وچ علی ہویا تے تینوں بھرا نال محبت ہوے، تینوں بہن نال محبت ہویا، تینوں دوستاں نال محبت ہویا، ہر او دل جڑے دل وچ علی ہویا، او دے نال محبت ہویا۔ بات کیوں نفرت کیوں ہے؟ معلوم ہویا یہ او دے دل وچ علی نہیں۔ گل اوکی سارے محبت کرنے والے بیٹھے ہو، گھبرا کیوں گئے ہو؟ نہیں مطلب ہے جی، اگر سارے دلوں میں علی ہے تو آؤ علی سے پیار کرنے والوں، آؤ ہر اس دل نال پیار کرو جڑے چ علی ہے۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ، یہ خیال یا کوئی نہیں، جڑے جڑے لڑے ودے وہ براوا نا۔ میری تقریر تو بعد گل ختم، ایسا اپنے گھر نہ ہے لڑائی گئی، اسی اپنے گھر ہو اپنے گھر مول صاحب تین کے بتاؤ میرے نال کیے کریں دے، یعنی تو مولا علی دی وجہ تو بھرا دے دو جملے بھی نہیں معاف کر سکتا۔ فرمیندے چھ مائی ماں فرمیندے باپ و امن ظلمت، جیڑا تیرے نال زیادتی کرے ظلم دی حد تک پہنچائے جو تو ساڑے مندڑا لائے تو انہوں معاف کر، انہوں معاف کر دے۔ پاک پیغمبر فرمیندے اس کاننے جو کوئی تین برا بھلا آکھے نا، یہ ہدلے کاننے چاکے میں انہوں معاف کر دے تو معاف کر دے، جی نہیں معاف کیتا تا تو ایمان کہے نہیں، تیرا ایمان یہ خیال ہے اصل کر لے سر۔ فعفو عمن ظلم، جڑا تیرے نال سختی کرے اونوں معاف کر۔ ظلمن قطع، جڑا رشتہ دار تیرے نال قطع تعلقی کرے اسے دے نال محبت کر، اسے دے نال جوڑ۔ سائیں کیے فرمایا صلہ رحمی دی آخری حد السلام علیکم، ابتدائی حد السلام علیکم،
ਸਾਇਆ ਸਾ ਬੋਲ ਚਾਲ ਕੋਈ ਨਾ ਜਨਾਜ਼ੇ ਮੱਕੀ ਵਧਿਆ ਬਿਰਾਦਰੀਆਂ ਮੁਕਾਈ ਵਧਿਆ ਬਾ ਸਮਾ ਬਾਬੇ ਜਾਇਆ ਤੇ ਜਮ ਤਾਂ ਪਿਓਸੇ ਪਰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਬੈ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਤਾਰੇਮੀ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦੀ ਉਮਰ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਕਤਾਰੇਮੀ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੁਨੀਆ ਚ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਤਾਰੇਮੀ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਦਾ ਰਿਸਕ ਥੋੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਰਾਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੀ ਆਮਨੂ ਜੰਨਤ ਮਿਲਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹਨ ਕਦਾਂ ਸੋਚੇ 25 ਸਾਲ ਮਿੱਟੀ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਪੂਰੇ 25 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣ ਆਇਆ ਮੌਲਾ ਮੀਰ ਇਨ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜੋ ਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਸੰਭਾਲੀ ਹੋਈ ਇਹ ਮਸਲੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਜਦਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਮਸਲਾ ਪੁੱਛਣ ਤਖੰਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੈਨ ਮੈਂ ਸਬਕ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵੱਡੇ ਆਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੱਸਾ ਆਮਨ ਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਆਮਨ ਦੂਸਰੀ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਵਾ ਅਮਲ ਸਾਲਿਹਾਤ ਜੰਨਤ ਮਿਲਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਈਮਾਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਯਾਨੀ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਅਮਲ ਸਾਲਿਹਾਤ ਔਰ ਨੇਕ ਅਮਲ ਕਰੇਂਗੇ ਨੇਕ ਅਮਲ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੰਨਤ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦੋ ਹੀ ਫਾਰਮੂਲੇ ਨੇ ਈਮਾਨ ਔਰ ਅਮਲ ਸਾਲਿਹ ਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗਿਣਾ ਚਾਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀਓ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਦੌਰ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਮਾਰੂਸੀ ਹਾਲਾਤ ਐਂ ਟਿਕ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਨਾਮ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਠੀਕ ਦੱਸੇ ਸੋ ਤਾਂ ਇਨਾਮ ਕਿਤੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਇਨਸਾਫ ਕਰੇ ਸੋ ਤਾਂ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੁਣੇ ਲਿਖ ਲਈ ਸਨ ਬੰਦੇ ਬਾ ਇਨਸਾਫ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਜੇਕਰ ਮੇਰੀ ਤਾਈਦ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਮਾਮ ਬਾੜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਵੋ ਤੇ ਇਮਾਮ ਬਾੜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਸ ਉਸ ਹਾਲ ਨਾਲ ਹੋ ਈਦ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਜੋ ਮੌਲ ਸਾਹਿਬਾਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਹ ਨਾਲ ਆਇਓ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸੇ ਮਸਲਾ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਸ ਰਹੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਹੋਏ ਕਲੇ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਉਹ ਕਰ ਛੋੜਿਆ ਮੁਬਤਲਾ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਛੋੜਿਆ ਅੱਗੋਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਾ ਆਵੇ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਮੁਬਤਲਾ ਕਿਆ ਹੈ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਸੁਣ ਛੋੜੇ ਮੈਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਆਪ ਛੋੜਿਆ ਫਿਰਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਛੋੜ ਸਕਦਾ ਫਿਰਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਸਤੇ ਛੋੜ ਸਕਦਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਤੌਜ਼ੀ ਉਲ ਮਸਾਇਲ ਕਦਾ ਆਣਾ ਹੀ ਵੇਖੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਗਿਆ ਤੱਕ ਲਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਆਲਮ ਫਾਜ਼ਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਦੱਸ ਛੋੜਿਆ ਉਹਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਆ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤਕਲੀਫ ਕਰਿਆ ਹੈ ਹੱਟ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਤਫਾਕਨ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਆ ਨਿਕਲਿਆ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਲਮੀ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਲਮੀ ਮਰਕਜ਼ ਹੈ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲਵਿਆ ਕਿ ਵਾਜਿਬ ਨਮਾਜ਼ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਛੋੜੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਆ ਕੋਈ ਅਰਜ਼ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਨੱਪੇ ਵਜੇ ਆ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਦੌਰ ਹੈ ਕਿਸੇ ਤੌਜ਼ੀ ਔਰ ਮਸਾਇਲ ਚ ਵੇਖ ਲਵਿਆ ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਵਾਜਿਬ ਨਮਾਜ਼ ਕੋ ਕਿਨ ਕਿਨ ਕਾਮੋ ਕੇ ਲਈ ਛੋੜਾ ਜਾ ਸਕਤਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰਦਾ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ ਠੇਸ ਨਾ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ ਕਹੀਂ ਅਮੀਸ ਆਪ ਕੀਨੋ ਕੋ ਬਹਰ ਹਾਲ ਸਿਰਫ ਸੁਣੀ ਤੇ ਨਾ ਰਹਿ ਕਰੋ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉਸਨੂੰ ਤਾਕੀਕ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਵੀ ਤਾਕੀਕ ਕਰ ਲਈ ਕਰੋ ਕਿ ਵਾਜਿਬ ਨਮਾਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਛੋੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਤੌਜ਼ੀ ਔਰ ਮਸਾਲੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਇਸ਼ਤਿਬਾਹ ਦੂਰ ਅਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਲਿਸਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਤਕਲੀਫ ਦੇਦਾ ਕਾਫੀ ਵਕਤ ਹੋ ਗਿਆ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਘੜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹਿਮੂ ਵਕਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خوشخبری دے دو علی والو کو خوشخبری دے دو حیدر قرار دے منن والے نو خوشخبری دے دے شیر خدا دے منن والے نو خوشخبری دے دے پیغمبر دے داماد تے ایمان رکھن والے نو خوش
خبری دے انہاں نو جڑے منیندے نو سلی نو جڑا اللہ دا خان آزاد محمد دا داماد کعبے دا گوہر زہرا دا شوہر اللہ دی اس کائنات دا در نایاب تے دا نا اللہ رکھے جو میں اعلی ہائے علی جڑے ایمان والے تے عمل کریں دے نیک نیک عمل کیا ہے علی علی کرنا تے داڑی مناونا علی علی کرنا تے جھوٹ بولنا علی علی کرنا تے بغض رکھنا علی علی کرنا تے ہمسایاں دا خیال نہ کرنا علی علی کرنا تے اونچیاں ٹیپاں وجاونا علی علی کرنا تے اذان لکھے بے پاسے ٹر پونا علی علی کرنا تے مسجد نال ویر رکھنا علی علی کرنا تے لوٹے دے نیڑے نہ وجنا اللہ فرمائیں دے علی علی بھی کرنا تے نیک عمل بھی کرنا نماز تے نمو دے دا متا تو معلوم ہے ایجے دے واسطے آیا بیٹھا کہہ تے دسیا قید خانے جدا آن کے بہایا نے تیرے سپنے امام نو دعا دے ہاتھ بلند کیتے فرمایا میرا اللہ موسیٰ کاظم گلیں دا ودا کہیو جی جا جتھے تنہائی دے گوشے چ بیٹھ کے تیرے نال گلاں کراں تیرے امام نو تے اتنی محبت عبادت نال کہ فرمیندن بھاوے قید خانہ ہی لگدا ہے میں نے اپنے مالک دی تنہائی چ عبادت کرن دا موقع تلک ہے روندا ہے کربلا والے نو کربلا والے دی آخری رات یاد پائی نہیں روندا ہے کربلا والے نو کربلا والے دی ظہر دی نماز تیرج یاد پائی نہیں روندا ہے کربلا والے نو کربلا دیاں اجڑیاں سہنی دا پردا یاد کوئی نہیں ایمان بھی ہوئے نال عمل سالے بھی پتہ نہیں کیوں نہیں اثر ہوندا تواڈے تے ساڈیاں گلاں دا اس واسطے جو حلال کھاونا بہت ضروری ہے سن پرواہ کیوں نہیں حلال دی روزی حلال دی روزی دی اتنی اہمیت ہے علی جیا بادشاہ اپنے انہاں ہتھاں نال کہ جڑے نال خیبر دا دروازہ پٹیا انہاں اچ بیلچہ نپ کے مزدوری کرن واسطے تیار ہے تاکہ میرے شیعہ نو پتہ لگے جو حلال دی روزی دی قدر ہے خوش ہویا بیٹا ہے پتہ ادھر سٹیا میں کدھر سٹیا 15,000 روپیے منٹ جوئے دے مار کے بوجھ گٹ کے بالا واسطے ٹکر کمایا ہے کدی سوچی جو والے پیسے کیا ہے تین کہ دسیا تین ایسا پڑھایا ہوا ہے جو مرضی آخی کرتا جا مولا علی جانے تے تیرے سارے کم جانے نا میرا دوست علی قرآن دی مخالفت نہیں کر سکدا علی وہ کچھ آخنا جڑا کچھ قرآن ہے قرآن دا انما الخمر والمیسر والازلام رجس من عمل شیطان جوا شراب تیرالا جوا رجس ہے شیطانی کم میں من وڑا والا اندر پتے سٹن او پتہ سٹا اپنا وی دماغ لڑائی نہ جڑے نو حلال دا ٹکر کھوئی سے تے حیا کرے سی آپ حلال کھاسے تے نماز واسطے دل لگ سی یا حرام کھاسے تے نہ دعا واسطے دل لگ سی نہ نماز واسطے جڑیاں بالڑیاں حرام کھاسے انہاں نوں پردہ کدا چنگا لگا جڑے بالا حرام کھاونا پیو دا احترام کیویں کرے خون حلال دا ہووے تے پیو دا احترام کرے رنج نہ ہوے میرے نال آمنو و عمل الصالح عمل صالح بھی ہے اگر آپ ویڑھ لگا میں تو اتنی سائڈ گھنی ہے نا وہ تو سا جو عمل صالح نہیں ہے وہ عمل صالح کیا ہے یعنی تاں لبھدی ہے جنت
علی علی بول اذان دے ٹائم تے مسجد دے پاسے چل دل نہیں پیا تا جو مسجد درویاں تیرے کول بہت بڑی طاقت اللہ دی نعمت اللہ تینو عطا کیتی ہے تے نماز تے دل نہیں پیوندا کھیس پر بھکا کھیا علی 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 اکھے تے ہمت آ نہیں سی بسم اللہ نماز واسطے علی اکھنا چاہیے یا نہیں کڑک ڈر ساری ہوئی ہے زکات دے وڑ تے دل نہیں پیادا یا علی بینک چ پیسے ڈر سارے حج تے وجن واسطے دل نہیں آتا لاکھ سوا لاکھ روپیہ لگ گئی سی آخ یا علی آخنا چاہیے یا نہیں او میرے دل فتوا لے نہیں یا علی نہیں آتا میں دا تا کنا نماز تے نہیں پیادا دل کریں دا آخ یا علی زکات تے دل نہیں کریں دا آخ یا علی روزے تے دل نہیں کریں دا آخ یا علی پر تھی داڑی آخنی آئی جدو ندی اپنی کائی اس ممبر سے دسنا نے اسلام کیا ہے حلال کیا ہے حرام کیا ہے جد دس والے منہ تے کائی نہیں تین آخر داڑی رکھا جد اس نماز نہیں پڑھنی تین آخر نماز پڑھ رنجن ہو گیا ضرورت ہے انہیں چیزاں دی آپ یا علی تے ہر پیسے حج دے آپ یا علی تے دے خمس یا علی نے علی دے پتر پیسے نہیں دینا عجب یا علی ہے تیرا حساب کر خود بھی حلال کھا اپنے بالا نو بھی حلال کھا بت ویک جو نماز پڑھ دین یا نہیں پڑھ شدھ پٹڑے دے بیا بس کوئی نہیں لگا دمینال اٹھیا خبورے مارے سوں اچے اچے پیر ہلائے سوں دروازے کھڑکائے سوں متا جاگ دے ہوں میں گون جا کے جڑے دو بجے تے ٹیلی ویژن بیٹھا ہوتا دماغ خراب ہے دمی نہیں اٹھی کہ بات جڑا چار بجے تے انٹرنیٹ کی سائٹ تے بیٹھا رہا وہ کیویں نماز پڑھ شدہ مسلح بچھا کے نماز پڑھی بیٹھا دعا بیٹھا بنگا میرا اللہ اللہ سائیاں میری بیوی نو نماز دا عادی بنا میرے پترا نو نماز دا عادی بنا میری دھیاں نو نماز پڑھا انہاں نو نماز دی توفیق دے ملائکہ ساری دعا ولیٹ کے دے بوجھ چ گدنا دنا پڑے نال لئی ونے ایتو دعا منگنا ہے تے اوتے ہاتھ ہے کیوں نے ہلیندا ہے نال تو سوتے پے نہیں کہے دا موڈا ہلا اج بیٹھا ہوں پیڑ بول میں کیا اللہ اللہ ان کا کام کرنا ہے بیٹھا ہے آپ ہی نمازی ہے جی ہی نمازی سوں پتری نمازی سوں جتنی مقتل دیا کتاباں پڑھی ہم نا ساری اس جملے تو شروع کیتا نے جو معمول ہی نیاز نماز نانے دی مسجد وچ پڑھ دے تے نماز تو بعد نانے دی قبر نال بہ کے قرآن پڑھ دے نام موسیٰ کاظم ستواں امام ہے والد گرامی دا نام جعفر صادق ہے پتر دا نام رضا ہے دی فاطمہ معصوم ہے رضوار لوگ بیٹھے ہو نا جدا قوم تو ٹر دے ہو کہ کربلا پہ ویندے ہو یا کربلا چو ہٹ کے قوم آو یا مشہد آو یہ کہ عمل کریں دے ہو تو اللہ قبول کریں دے نے کریں دے تو میری طرف یاد کر لے میں جڑے ہونی بنیو اللہ تعالیٰ لے منجے کاسمین یہ ویندے سیدھا کاسمین منجے نا کہ ہٹ کے آویں تو قوم دی سہن نو اٹھ میں امام نو پرسا چدے میں تو ہانو کہیں نا منجن دیتا اسا تاڑے باپ دا سلام کر کے جو ادو بہندہ پہ ہوئے نا
سلام چاہیے بہت پیارے لگتے ہو سنو سوار جڑے قوم تے مشا جچو ہو کے ویندے ہو سن ستویں امام نو تے بہت پیارے لگتے ہو سن بی بی نو تے اٹھویں امام نو سوار جڑے قاسمین چو ہٹ کے آ دیو جو سکھ دے رہے دیاں پتر بابے دی صحبت نصیب ہو رہا ہارون رشید عباسی خلیفہ ہے حج دا بہانہ بڑھایا کوفے آیا حج دا راہ آئے نا بغداد تو حج دا راہ نا کوفے آئے کوفے تو مدینے آیا نماز مسجد نبوی چ پڑھی سی نانے دے روزے تے بیٹھے ہوئے غریب نو توجہ نال دیکھا سی نال سامان قید دا موجودا اپنے کارندیاں نو آکھیاس اتھائیں قرآن پڑھ دیو اینو قیدی کر لو تے پیغمبر دی قبر در منہ کر کے آکھیاس تیری امت نو فساد تو پیا بچائینا رنج نہ ہوے میں تیرے پتر نو قیدی پیا کرے نا اتھے نہیں رننا تیرا امام اتھے نہیں رننے باہر آ پیڑا فاصلہ کوئی نہیں ہوں تو محلہ بنی ہاشم دے نشان ہی مٹ گئے اگے نال نال گھر آئے اتھے نہیں رننے دو چار دروازے گزر آئے نہیں رننے ایک دروازے دے قریب تجھے دائے نا اللہ تے قید تو محفوظ رکھے اللہ بے گناہ قیدیاں دی قید رہا کرے ایک دروازے دے قریب جد آئے نا انہیں دروازے دے ویکھیا ہے اکھی نہ ان ساون دے بدل آئے سارے دل ہی کو جے نہیں ہوندے ایک دل لالا اگا مسیا ہے آدھا بے دروازے دے پٹھا بھی نے رونے بھی نے اس دروازے دی طرف ویکھ کے کیوں رونے ہو فرمایا میرے گھر اچ پردہ دار ہیں تے میرے گھر آلے میرے آمن دا انتظار کریں دن اس واسطے رونا جو پتہ نہیں کتنے تائیں کھلیاں راسیں میری انتظار آتا ہونا میرا ستواں امام تینو اتنا برداشت نہیں نا جو چادرہ پا کے دروازے دے اندروں کھلیاں رہے چادرہ پا کے دروازے دے اندروں کھلیاں رہے بڑا جگرا بڑا جگرا حسین دے پتر سجاد دا کئی گھنٹے پھوپیاں دیاں بھیڑا کمینے دے دربار اچ بغیر چادر دے کھلیاں رہی ہیں ایک قدم زمین تو چاہیدیاں بے آر رکھ دیاں فرمائیاں نہ کمینے دی شراب مک دی آئی اللہ پاک شراب مک دی آئی نہ میری پھوپیاں چھٹی نہ ظالم دی بازی مک دی آئی نہ میری پھوپیاں چھٹی مل دی آئی اللہ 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 تانوں آباد رکھے کسے بندے پوچھے کسے بندے پوچھے مولا بھول ویندن بندے غماں نوں تہاڈے تے وڈے دل لائن کیوں نیر رومن مکدا حضرت امام محمد باقر پوچھا بابا جان تہاڈا رومن کیوں نہیں مکدا پر میں باقر تو تے میرا گواہ ہے تو تے میرا گواہ ہے عابد ہر شاید بھول ونیا پر نہیں مو بھول دا زہرا دی دھی دا کئی گھنٹے دربار اللہ سارے دل کو جو نہیں ہوندے ایک صاحب نظریہ اسا کیا اگر تو ہانو ونجڑ دیوائیں والس واپس آویس سائیں فرمائے واپس آویس انہوں یقین آجو جیڑا کو جاتے ہیں ٹھیک ہے سچا دروازہ کھولیا دروازے تو کھلو کے ایو کچھ فرمایا آج تو بعد کھڑے ہو کے میری انتظار میری انتظار نہ کرے رضا جان جتھے میں کھلا نا جب تک میں واپس نہ آوا اتھائی سمے اتھائی بستر بچھائیں اسے دروازے دے اتنے سمے کدا غور کیتے
امام پتر نو بھی غیرت کا سبق دے ستواں غیوراں دا امام بے غیرتاں دا امام نہیں ہے کہہ دی پر میں دروازے تے سن دیاں پوچھیا بابا کی دے ماں فرمایا میں دسے سن حضرت چلے گئے دیاں ماں تو پوچھا اما ساڈا بابا پر میں بغداد کا کہہ دی بغداد کا کہہ دی جن ہن تے رو رو نہیں آئے نا میں منت کی دی کدی نہیں میرے نالا مدینے بھیا ساری بچیاں چلی گئیاں تے قوم علی شہزادی ہن ماں دا دامن نپ لیا اج اما بغداد تو کتنا پاتے اما کتنا سفر ہے تھی دا سر چومیس پر میں دی کیوں پوچھنی بغداد کتنا سفر ہے ادی اما اگر میں چادر پا کے بابے دے پیچھے پیچھے تر دی وجا میں بابے دے نال لگی وجا میں بابے دے قید خانے دے دروازے تے باہر آسا کتنی خدمت میرے کولو پیو دی ہوسی کرے سا منہ چومیس پر میں دی تو وڈی پردہ دار ہے او فضا تیری عظمت دے قابل نہیں ایک سال بسرے بسرے دے والی خط لکھے چاہے گورنر ہی چھوڑ سکتا اس تو اگا اس غریب میں قید نہیں رکھ سکتا آکے اس مطلب بد دعا کریں مطلب میں نو بد دعا کریں مطلب تین بد دعا کریں دے چاہے میں لپ کے سنے آئی میں کھلو کے سنے آئی میں رات اٹھی اٹھی کے سنے میں کدا دے منہ چ بد دعا نہیں سنی رہے تو ہوں ساجدن او راقا جدن کیا کہل سجدے سے راس کہل رکھو ہے چا اپنے رب دی عبادت کر سال بعد بسرے تو منتقل بغداد بغداد کا قید خانہ تا خانہ تنگ جگہ آپ پر دے بندے نہ بہت تنگ میں آتا ہوں نہ بھاوے نہ بھی تنگ ہو گیا یہ تھوڑی جی گل ہے موسیٰ کاظم قیدی باب الحوائج میرے سائیں دا لقب ہے میں کسی کتاب وچ پڑھدا پیا ایک مستور دے بچے نو گورنمنٹ دے بندے نپ لگے جو دوڑتی رہندی ہے تیرے ستن امام دے روضے دی طرف دوڑتی رہندی ہے ستن امام دے روضے دی طرف کہیا کہ کدے وینی چاکہ پتر قید ہو گیا میں نے کدے وینی یعنی ہونے وینی موسیٰ کاظم دی زری نو ہاتھ نہ پیسا رو کے اکسا میرا پتر چھڑا دی اتو تے روایت پڑی میں کیا خوش قسمت ہیں تے دعا بننی ہے تیری قبول ہو بننی ہے یہ اس غریب دی مزار ہے جنیا دھیا کئی دفعہ ماں تو پوچھ دیا ہے اما ساڑے باپے دی قید کتھا چھوٹے انتظار کریں نا ام احمد سائی جی زوجہ مکرمہ دا اس میں مبارک ہے جناب ام احمد جی انتظار کریں نا دھیاں کئی نماز تو بعد پوچھائیں کئی کئی دن گزر ونی نا کدا جو موقع لگنے آ دو گلا پوچھے نا کہ نا اما بغداد دے حاکم دی قید دا قانون کیا ہے پوچھا کیوں پر میں نا وہ قانون چ مدت معین ہوندی ساڈے بابے کتنے تے رہن ہیں کدی تے جواب نہ دے نا تے کہے میرے رو کے آکھیا تاڈے پیو جے قیدی جدا قید ہوے نا تو انہاں دی مدت معین نہیں ہوندی بات انہاں دے جنازے نکل دے اے گھر سندھی ابن شاہد بڑا ملعون ہے یہودی معین کیتا نہیں لالچی بنا ایک شام دا وسط آیا پتہ لگا میرا ستواں امام کہہ دے ڈھیر سارے پیسے دیتے سندھی نے آدھا میں نے ایک دفعہ کہ کھا چا بطول دفعہ میں اندر نہیں بیٹھا میں نے دروازے تو کھلو کے زیارت کر لئی سا میں نے ایک دفعہ زہرا دا لال دکھا پیسے ایک پاس رکھے کھڑکی کھولی سا بہت دیر تک کھلا رہا شامی روندہ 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 بہ رہا
ਹੈ ਉਸ ਆਖਿਆ ਤੇਰਾ ਟਾਈਮ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਟਾਈਮ ਮੇਰਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਸੀ ਪਰ ਇਹ ਦੱਸ ਜੇ ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਬੱਚੀ ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਕਿਆ ਆਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਚ ਬੈਠਾ ਮੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਜਿਗਰ ਚਾਚ ਨਜ਼ਰ ਬਖਤਾ ਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਇਹ ਸਿੰਧੀ ਆਖਲ ਹੈ ਅਦਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਮਾਮ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਵੇ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਚਾਦਰ ਇਸ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਤੇਰਾ ਇਮਾਮ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ ਅਦਾ ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਜਸੀਮ ਵਸੀਮ ਸੋਹਣਾ ਕੱਦ ਸੋਹਣਾ ਚਿਹਰਾ ਮੋਹਰਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਜਵਾਨ ਆ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਚਾਦਰ ਦੀ ਗੱਛੜੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵਾਦੇ ਜਦਾਂ ਦਾ ਮਦੀਨੇ ਚ ਟੁਰਿਆ ਨਾ ਇੱਕ ਧੀਆਂ ਦਾ ਡੁੱਕ ਖਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਔਖੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਖਾ ਗਈਆਂ ਸੂ ਇਸ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਿਤਨਾ ਤੇਰਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਚਾਦਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਮਾਂ ਖਜੂਰਾਂ دو تناول فرمایا باوے انگور ہیں باوے کھجورا تسیں سننے ہو سکے بیا کھاؤ بڑی مزدار ہیں بہت اچھی ہیں جڑے سید بیٹھے ہو نا وہ مینوں معاف کرے ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਤਨਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਤੇਰਾ ਸੱਤਵਾਂ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਉਸ ਮਿੰਨਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜੋ ਹੋਰ ਖਾ ਰਿਹਾ ਉਸ ਇਤਨੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਇਤਨੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰੋ ਪੈਣ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਖਜੂਰਾਂ ਚੱਲੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਕਤਲ ਦਾ ਮੁਜਰਿਮ ਹੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹਦੀ ਆਖਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰ ਫਿਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਬੀਵੀ ਨਾਲ ਕਾਨੂੰਨ ਕਰੇਂਦੇ ਕੈਦੀਆਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਲਿਮਿਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਹੀਨੇ ਚ ਦੋ ਦਫਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਬੜੇ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਔਰ ਬੜੇ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਬਿਲਾ ਖੌਫ ਤਰਦੀਦ ਪਿਆ ਨਾ ਜਿਤਨੀ ਕੈਦੀ ਗਰੀਬ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਕੈਦ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਨਾ ਧੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਮਿਲੇ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਇਨਕਾ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਕੈਦੀ ਕੈਦੀ ਤੂੰ ਜੋ ਇੱਕ ਰਾਤ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਆਖੇ ਤਾਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰਾਂ ਆਪ ਮਿਲ ਲਾ ਜਾਂ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮੰਗਾ ਲਈ ਨਹੀਂ ਖੁਦ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਮਗਰਬੈਨ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲੇ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਵੰਨਾ ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਇਮਾਮ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਬਾਅਦ ਵਾਲੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਤਾਰੁਫ ਕਰਾਉਣਾ ਗਵਾਹ ਬਣਾਉਣਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਵੰਜਣਾ ਨੇ ਜੋ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਇਮਾਮਤ ਦਾ ਗਵਾਹ ਬਣਾਵਾ ਦੂਆ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਵਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਮਾਮਤ ਦਾ ਗਵਾਹ ਬਣਾਉਣਾ ਭਾਵੇਂ ਜ਼ਖਮੀ ਬਦਨ ਆ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਲਾਲ ਬਦਨ ਤੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਤੋਂ ਜਾ ਖਾਲੀ ਕਾਈ ਨਾਸ ਲਿਬਾਸ ਫਟੇ ਹੋਇਆਸ ਪਿਆਸ ਤੋਂ ਲਬ ਖੁਸ਼ਕ ਆਸ ਤੱਕ ਆਪ ਦੇ ਗਈ ਆਸ ਆਬਰੂ ਕੱਟੇ ਹੋਇਆਸ ਬਾਜ਼ੂ ਸੁਸਤ ਆਸ ਬੱਚ ਵੀ ਔਖੀਆਂ ਸੌਖੀਆਂ ਖੈਮੇ ਚ ਆਏ ਜੋ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਦੱਸਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਇਮਾਮ ਸੱਜਾਦ ਦੇ ਤੇ ਇਤਨਾ ਅਹਿਸਾਸ ਆ ਸੱਜਾਦ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਜਦਾਂ ਜ਼ਖਮੀ ਪਿਓ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਸੀ ਨਾ ਨਾਲ ਭੁੱਖੀ ਬੈਠੀ ਆਸ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਅੰਮਤ ਆ ਸੰਦੀਨ ਇਲਾ ਸਦਰੇ ਕੇ ਹੋ ਵਬਨ ਰਸੂਲ ਇਲਾਹ ਕਰ ਜਾ ਭੁੱਖੀ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਸਹਾਰਾ ਦੇ ਕੇ ਉਠਾ ਉਹ ਵੀ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਪੁੱਤ ਰਹਿ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਸਹਾਰਾ ਦਾ ਨਾਲ ਆਇਆ ਮੈਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰਾ ਫਿਰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਰਬਲਾ ਚ ਗਵਾਹ ਬਣਾਇਆ ਮਸਤੂਰਾਂ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਤੀਸਰੇ ਇਮਾਮ ਸੱਤਵੇਂ ਇਮਾਮ ਆਵਣਾ ਮਦੀਨੇ ਡਰੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਕਾਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਤੇਰਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਦਰੋਗਾ ਚਲਾ ਗਿਆ
لیکن دروگا اپنے طور سے آیا مغربین کی نماز تو بعد آدھا جو آ کہہ دی دروازہ کھولے لیکن آیا تو گھبرا گیا جس دروازہ بھی کھولا زنجیر بھی آئے ٹوک بھی آئے کڑیاں بھی آئے قیدی کوئی نہ کیڈا مہربان ہے جلے وہ گھبرایا ہے نا انہاں کڑیاں چو آواز پیدا ہوئی ہے گھبراوے نہیں ساڈے نال ایڈا مانو سے جو ٹر دے لے آ کے آئے میں تھوڑی دیر بعد مدینہ دیر ہی کوئی نہیں نہ سونے کا دیوار نہ دروازے تے پتر ستا پیا امام وسائل کا محتاج ہی نہیں ہوں گا وسائل امام دے کنٹرول چ ہوندے نے یہ ساری گلا ساری کام علمی دیا نے دروازہ کھولیا ہے تیرے امام دا سونا پتر اٹھے کدا کہہ دی کہ تو چھٹیاں ون سجنا نو ملدا ڈٹھا یا کوئی نہ سمجھ آوی تے دو ہاتھ ودھائیں رضا بابے دے گل چ پائیں لیکن جلدی دے نال ہاتھ کڈھ لے مولا پوچھے ملدا جو پیا وے کیوں گھبرا گئے ادے بابا تیری گردن دے اوتے توک دا گھس دٹھم تیرے بدن تے گوشت کوئی نہیں تیرے بدن چ ہڈیاں بچ گئیں سونا سلام جناب ام احمد جی ستے پے ہیں امام دی خوشبو آدی امام دے بدن چوں خوشبو آدی ہے خوشبو پھیل گئی ہے پورے گھر چ جناب ام احمد دی اکھ کھلی ہے گھر نورانی نظر آئے بی بی بستر چھوڑے ادائی تر پی ہے جدوں امام آندا پیا فرمائی ہے الحمدللہ ہن تا تیریاں دیاں دے جواب مک گئے نت پوچھدی ہے ساڈے باب کدا آنا ہے ساڈا دل باب واسطے اداس ہے پر میں آہستہ بول بی بی دی کیوں گھر تا میرا اپنے اچھی کیوں رو بولا میں کیوں نہ تہاڈا استقبال کراں پر میں نہ جگا میرے کولو اتنا ٹائم کوئی نہیں سوتیاں پہن سمن دے ہن جگر سمانے اج اچھا نہ جگیں گی ہک میں منے نیا ہک توں من لے پر میں دس کیا نہیں اج ایو کو جا کے نہ جگیں گی پر میرے نال اج تے سوتیاں پہن رکھی نال ویکھ اینا دا بابا کہہ دی اوے دھیاں کیویں سمجھن جدا اس حجرے چ تیرا امام آئے ایں مٹی تے رخسار رکھ کے سوتیاں پہن ایک بری دی گل چ جیویں یتیم بائی پیندن سوتیاں بائی آئن تھا نکل گئی تیرے ستنے امام کی قوم دی شہزادی اتھا اٹھی ہے ادھی جاگو پاکت ڈھل گئے بابا رسے دا مہمان نے پیو ملن آئے لے آو باب دا سلام کر لو عقیدت مند حاجی کعبے دا طواف کرے دن کوئی دامن ودی چمدی ہے کئی ہاتھ ودی چمدی ہے کئی ابا ودی چمدی ہے دیگر سمالے میں آدھوں میں موسیٰ کاظم دیا دیا ہمیں مدت تو بار بابا ملے پر بس بھی بابے دے بدن دے لباسا توڑے پیو زخمی کوئی آ توڑے پیو دے کٹے ہوئے آبرو گین این حسین بیر دروازے کے مٹی کے بیٹھا میرے پاس ملیا تھیاں
ਹਕੀਕਤ ਲੈ ਕਰਦੀ ਗਿਰ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਫੁੱਲ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਆਵੇ ਹਰ ਭਵੇਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕਫਨ ਹੀ ਨਾਲ ਲਈ ਆਵੇ ਸੁਣਦੀਆਂ ਖਰੀਆਂ ਹਨ ਜਦੋਂ ਪਿਓ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵਸੇ ਆਏ ਸਹੀ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਿਆ ਕਈ ਮਾਈਆਂ ਸਹੀਜ਼ਾਦੀਆਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਨੇ ਨਾ ਪੜਾ ਤਾਂ ਬਿਆਨ ਨਾ ਕਰਾ ਰੱਜ ਨਾ ਯਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਪ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਪਿਆ ਦੱਸੇ ਨਾ ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਆ ਵੀ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਦੀਆਂ ਧੀਏ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਪਾ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਿਆ ਬਣਾਓ ਭਾਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਲਈ ਬਣਾਓ ਭਾਈ ਸ਼ਬੀਆਂ ਗੈਰ ਸਹੀ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਇਸ ਗਰੀਬ ਦਾ ਜਨਮ